बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटे आपकी रिपोर्ट मैंने पढ़ भी ली, सुन भी ली, और वैसे ज़बानी भी मुझे ऑफ एंड ऑन पहुंचती रहती हैं। एक तो आपको मुबारकबाद देता हूं बेटे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अपने काम में मसरूफ़ रखा है और अपने काम के लिए चुना हुआ है। अल्लाह के दीन के या की खिदमत और दावत हक की खिदमत और लोगों की रुश्द व हिदायत और तरबियत के अमल की खिदमत और तजदीद दीन और इह्या इस्लाम के इस पूरे अमल की खिदमत और दीन हक की अक़दार के गलबा की खिदमत, ये जो पूरा अमल है बेटे, ये सारा मुस्तफ़वी इनकलाब का मिशन है। इस पूरे अमल का उन्वान मुस्तफ़वी इनकलाब है। मुस्तफ़वी इनकलाब सिर्फ किसी एक जुज़ का नाम नहीं है, खालिस सियासी तौर पे इक़्तिदार में आ जाना, हुकूमत बना लेना, वो एक जुज़ है। उस जुज़ का नाम सिर्फ मुस्तफ़वी इनकलाब नहीं है। हमारी दावत से लेके तजदीद के आखिरी गलबा दीन हक की जो पूरी स्ट्रगल है, ये सारा मुस्तफ़वी इनकलाब है, जिसमें इंसानों के अखलाक बदलते हैं, उनके अमाल बदलते हैं, ये भी इनकलाब का हिस्सा है। और इंसानों की अखलाकी हालत बदलती है, ताल्लुकात बदलते हैं, मामलात बदलते हैं, लोगों तक खैर की दावत पहुंचती है, लोग शर से निकलते हैं, ये सब उनकी ज़िंदगियों का इनकलाब है। तो इनफरादी तौर पर, ख़ानदानों की सतह पर, फिर मुआशरे में इज्तिमाई तौर पर, ये हर जगह जहाँ खैर की हक की दावत पहुंचती है और उस बंदे में तब्दीली आती है, तो इनकलाब वाक़े हो जाता है। फिर इसकी स्टेजेस हैं, बढ़ती जाती हैं, ताकि जब सोसाइटी की बड़ी अक्सरियत इस दावत को कबूल कर लेती है और इसके लिए तैयार हो जाती है और अपने दिलो दिमाग ज़हन बदल लेते हैं, तो वो फिर सियासी इनकलाब, सियासी तब्दीली के लिए भी फाउंडेशन और महमीज़ बन जाती है। वो एक ऐसा अमल है, उसके लिए बहुत फैक्टर्स इस वक्त पूरी दुनिया में होते हैं। वो सिर्फ लोकल मकामी अवामिल नहीं होते, उसमें इलाकाई नहीं, उसमें बैन अल अक़वामी अवामिल का फैसला कौन किरदार हो गया है तवील मुद्दत से। यानी एस्टेब्लिशमेंट, बैन अल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट्स और बैन अल अक़वामी क़ुव्वतें और बैन अल अक़वामी ताकतें और खित्तों के ऊपर उनके असरात और पूरी दुनिया पे वो जो बैलेंस ऑफ पावर है, पावर का मैटर, उसमें पूरी दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों की और मकामी ताकतों की इन्वॉल्वमेंट होती है। वो एक बहुत बड़ी जंग होती है, बहुत बड़ी एक स्ट्रगल है। वो एक जुज़ है, वो एक स्टेज है। उसके नीचे 99 स्टेजेस हैं, 90 से ज़ायद स्टेजेस हैं जो आप मुस्तफ़वी इनकलाब की जिद्दोजहद कर रहे होते हैं। कोविड-19 आया बेटे, आपको अपने मुसलमान भाइयों का, अपनी सोसाइटी का, अपने कारकुनान का, फिर उससे बढ़ के लाहौर के शहरियों का, मुसलमान फैमिलीज का, फिर पाकिस्तानियों का, ये जो फिक्र और दर्द आया और आपने लाखों करोड़ों रुपए खर्च किए, खतरनाक सूरत हाल के अंदर भी बाहर निकले, स्ट्रगल की, तो ये जो आपकी फिक्र का बदल जाना, ये इनकलाब है, ये मुस्तफ़वी इनकलाब है। आका अलैहिस्सलाम ने लोगों के ज़हनों को बदला था, ज़हनी इनकलाब पैदा फरमाया था। ज़हनी इनकलाब से उनके अखलाक में इनकलाब आ जाता है, उससे उनके तर्ज अमल में इनकलाब आ जाता है, अकीदे में इनकलाब आ जाता है, मुआशरत के जो तौर तरीके अक़दार हैं उनकी तरजीह करना इनकलाब आ जाता है। लोग बच्चियों को जिंदा दफन कर देते थे, आका अलैहिस्सलाम ने उनके ज़हनों को बदल दिया तो उस जुर्म से बच गए, अजीम इनकलाब आ गया। ये प्रोसेस होते हैं। आप गरीब की मदद करते हैं तो दिल आपका बदल जाता है, कंजूसी से निकल आता है, सखावत की तरफ चला जाता है, तो ये आपका क़ल्बी इनकलाब आ गया। आप तालीम को लोगों तक पहुंचाते हैं, जहालत का खात्मा करते हैं, रफ्ता रफ्ता इल्म का नूर देते हैं, शऊर का नूर देते हैं, तो आपने इल्म की दुनिया में एक इनकलाब बपा किया। फिर जब वो इनकलाब है तो उसके भी दर्जे होते हैं बेटे। कोई 5% स्ट्रगल करके अचीव करता है, तो कभी 10% आप अचीव करते हैं, कभी 25% अचीव करते हैं, कभी 50% तक चलते हैं। हत्ता कि बेटे लोगों को इज्तिमाई तौर पे खैर और दावत हक के काम में इन्वॉल्व कर लेना, लोगों को इसकी अहमियत
کا احساس نہیں ہے. ہر کوئی اپنی ایک فرد کی زندگی میں بیٹھا ہے. اس کے ایمان پر بھی حملے ہو رہے ہیں, عقیدے پر حملے ہو رہے ہیں, اس کے اخلاق پر, اس کے اعمال پر, اس کے دین پر اس کو احساس نہیں ہے. وہ سمجھتا ہے میں اکیلا فیس کر لوں گا. اس کی اولادیں بھی ہاتھ سے جا رہی ہیں. وہ تنہا اس محاذ پر کامیاب نہیں ہو رہا, نہ اپنے آپ کو بچانے میں, نہ اپنی فیملی اور اولاد کو بچانے میں. آپ جب دعوت حق لے کے جاتے ہیں بیٹے اور لوگوں کو انوالو کرتے ہیں, تو جب انوالو کرتے ہیں تو انوالو کرنے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے رفیق بنا لی ہے اور رفیق سے زر تعاون زر رفاقت آئے گا. نہ نہ, یہ کبھی کروڑوں اربوں میلوں کی مسافت پہ بھی نیت میں نہیں رکھا جاتا, نہ رکھنا چاہیے. آپ دعوت حق, آقا علیہ السلام کی سنت, آقا علیہ السلام کے دین کا احیاء اس نیت سے جاتے ہیں. لوگوں کے دین اور ایمان کو بچانے کی نیت سے جاتے ہیں دعوت لے کر. باقی اس کو رفاقت کی دعوت دینا پھر یہ اس کا ٹیکنیک ہے, یہ اس کے پروٹوکولز ہیں. دیکھو نا, جیسے کووڈ-19 آ گیا بیٹے, اصل مقصود ہے کووڈ-19 یا کورونا وائرس سے لوگوں کو بچانا, یا اپنے آپ کو بچانا, خود بچنا, لوگوں کو بچانا. مقصود یہ ہے. اب اس کو بچانا کیسے ہے, اس کے پروٹوکول ہیں. آپ بچا نہیں سکتے جب تک کچھ تدابیر اختیار نہ کریں. آپ ماسک لگاتے ہیں تو ماسک لگانا از خود کوئی مقصد نہیں ہے, وہ اس وائرس سے بچانے کی تدبیروں میں سے ایک تدبیر ہے. آپ کبھی گلوز پہنتے ہیں, تدبیروں میں سے تدبیر ہے. آپ سچویشن میں کبھی گھروں سے باہر نہیں نکلتے, لاک ڈاؤن ہو جاتا ہے, تو کوئی مقصد نہیں ہے, یہ اس سے بچاؤ کی تدابیر میں سے ایک تدبیر ہے. آپ جب باہر نکلتے ہیں تو ڈسٹینسنگ رکھتے ہیں, تھوڑا فاصلہ رکھتے ہیں, یہ تدبیر ہے بچاؤ کی. تو اس طرح بیٹے مقصود اور ہوتا ہے بڑا, اور اس کی تدبیریں بہت ساری ہوتی ہیں. کبھی تدبیریں بیٹے اخلاقی تدبیریں بھی ہوتی ہیں, روحانی تدبیریں بھی ہوتی ہیں, فکری, نظریاتی اور اعتقادی تدبیریں بھی ہوتی ہیں, عملی تدبیریں بھی ہوتی ہیں بیٹے, سماجی اور فلاحی اور رفاہی تدبیریں بھی ہوتی ہیں, معاشرتی تدبیریں بھی ہوتی ہیں, اور سیاسی تدبیر بھی ہوتی ہے. تو اس کے لیے یہ جو پہلی جنگ ہے, اس پر کنسنٹریٹ کرتے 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 پھر آپ کا راستہ صاف ہوتا ہے. اس کے لیے وقت کا, مدت کا تعین نہیں ہوتا, اس پہ نسلیں بھی لگ سکتی استقامت کے ساتھ. تو یہ جو آپ 100 کام کر رہے ہیں, 90% کام کر رہے ہیں ہر محاذ پر, تو ہر جگہ مصطفی انقلاب بپا کر رہے ہیں. ذہنوں میں مصطفی انقلاب, اپنے اخلاق میں مصطفی انقلاب, اپنی طبیعتوں میں مصطفی انقلاب, سماجی طور پر مصطفی انقلاب, لوگوں کی سوچیں بدلنے میں مصطفی. یہ انقلاب تبدیلی ہے, اور مصطفی آقا علیہ السلام کی نسبت ہے کہ جو معیار آقا علیہ السلام نے دیا, جو پیمانہ آقا علیہ السلام نے دیا, جو تعلیم اور ہدایت آقا علیہ السلام نے دی, جو اسوہ اور طریق آقا علیہ السلام نے دیا زندگیوں کو بدلنے کا, اس کا ٹائٹل لگاتے ہیں کہ ہمارا معیار انقلاب اور تبدیلی کا مصطفی ہے, آقا علیہ السلام کا اسوہ. اور انقلاب ہر سطح کی تبدیلی ہے, ہر سطح کی تبدیلی. تو الحمدللہ تعالی یہ مصطفی انقلاب کی جو تحریک اور مشن ہے, ہر موقع پر آپ نے الحمدللہ اپنی بساط سے بڑھ کر کام کیا ہے, کر رہے ہیں, اور سٹل کام کرنے کی بہت سپیس ہوتی ہے, گنجائش ہوتی ہے. ہمیشہ بیٹے اس چیز کا فکر کرنا ہے کہ آپ آگے بڑھتے رہیں. ہوتا یہ ہے کہ 2 نگاہیں ہوتی ہیں بیٹے, 2. آپ کارکن ہیں, تحریک کے ذمہ داران ہیں, آپ نے کام کرنا ہے, منزل کی طرف آگے بڑھنا ہے. تو جو سٹرگل کر رہے ہوں اور منزل کی طرف جا رہے ہوں, ان کے پاس گلاس میں کچھ پانی یا دودھ ڈالا ہوا ہے, دودھ, تو ان کا کام نہیں کہ وہ اس حصے کو دیکھیں جتنا دودھ بھرا ہوا ہے, جتنا دودھ ڈالا ہوا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کریں جو موجود ہے, اور مگر وہ نگاہ رکھیں کہ جو خالی ہے اس کو پر کرنا ہے. وہ خالی کو دیکھیں, اتنا بھر لیا ہے, اور خالی پہ نگاہ رکھیں کہ گریجولی اس کو بھی بھرنا ہے, پر کرنا ہے. تو جو کارکن ہے وہ دیکھتا ہے خالی کو, جو سٹرگل کر رہا ہے کہ اتنا میں نے پر کرنا ہے. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں بیٹے جو آپ کی سٹرگل میں شریک نہیں ہوتے, جد و جہد میں کوئی حصہ نہیں ڈالتے, یا آپ کے مخالف ہوتے ہیں, یا فقط ناقد ہوتے ہیں. یا آپ کی مخالفت کرنا
آپ کو بدنام کرنا، آپ کو برا لیبل لگانا، آپ کو ڈسکریج کرنا، آپ میں مایوسی پیدا کرنا، آپ کی صفوں میں انتشار پیدا کرنا، اور آپ کی تحریک کو سوسائٹی میں پاپولر نہ ہونے دینا، مخالفت ہے، اس نے مزاحمت کرنی ہے، تو اس کو کبھی گلاس کا بھرا ہوا حصہ نظر نہیں آئے گا، کیونکہ وہ آپ کا دشمن ہے، آپ کا مخالف ہے۔ اس کو خالی نظر آئے گا، وہ شور مچائے گا، اتنا گلاس خالی ہے، اتنا خالی ہے، اتنا عرصہ ہو گیا ان کو کام کرتے، اتنا گلاس خالی ہے۔ اللہ پاک نے اس کو اس طرح کا اندھا بنا دیا ہے کہ وہ بھرا ہوا حصہ اس کو دکھائی نہیں دیتا، وہ خالی خالی کا شور مچائے گا، جو آپ کا دشمن ہے۔ تو دوسری کیٹیگری ایسی بھی ہوتی ہے جو آپ کے دشمن نہیں ہوتے، ان کی طبیعتوں میں تنقید کا عنصر بیٹے غالب ہوتا ہے، اس سے کبھی آپ نے مایوس نہیں ہونا، وہ تربیت کے لیے بتا رہا ہوں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دشمن نہیں ہوتے آپ کے مشن کے، مگر ان کی فطرت ایسی ہے کہ ان میں تنقید، طبیعت میں ہر چیز کو تنقید سے دیکھنا، نیگیٹو ایسپیکٹ کو دیکھنا، ان کے اندر یہ طبیعتوں میں غالب ہوتا ہے۔ وہ آپ کے کام میں شریک بھی نہیں ہیں اور آپ کے ساتھ بھی ہیں، مخلص بھی ہیں، یا تعلق بھی ہے مگر شریک نہیں، اور ان کی اب ذمہ داری نہیں ہے اس خالی حصے کو پر کرنا، ذمہ داری بھی نہیں ہے۔ وہ صرف جب وہ لوگ تنقید کی نگاہ سے دیکھتے ہیں تو ناقد بھی صرف خالی حصے کو دیکھتا ہے، وہ پر کیے ہوئے حصے کو نہیں دیکھتا، کہ خالی حصے کو دیکھ کے اس نے کمنٹ کرنا ہے۔ وہ جو کمنٹ کرے گا کہ اتنا خالی ہے، کارکن کا کام ہے کسی کے کمنٹ پر مایوس نہ ہونا، اس پر کان نہ دھرنا۔ ہاں، اس سے اتنا ضرور ہے کہ دیکھیں کہ اتنا ہم نے کام کر لیا ہے اور اتنی سپیس اور خالی موجود ہے، لہذا اس سپیس کو بھرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے، تو کارکن آگے بڑھتا رہتا ہے۔ مگر کسی کی بات پر قرآن مجید میں اللہ پاک نے فرمایا لا یخافون لومۃ لائم، ملامت کرنے والے کی ملامت پہ خوف نہیں کرتے مومن لوگ جو اللہ کی رضا کے لیے سٹرگل کر رہے ہوتے ہیں۔ تنقید کرنے والے کی تنقید سے نہیں گھبراتے، برا بھلا کہنے والے اور اس کی برائی بھلائی بیان کرنے سے ڈسہارٹ نہیں ہوتے۔ ڈسہارٹ ہونا مومن کا کام نہیں ہے۔ اچھا کارکن پہلے اچھا مومن ہوتا ہے بیٹے، مومن ہوتا ہے تو کارکن بنتا ہے، صحیح دین کا جو کارکن، اور مومن ہونے کی شرط یہ ہے کہ اس کا ایمان بھی ہو، عمل صالح بھی ہو، حق پر سٹرگل بھی کر رہا ہو اور آگے حق کو فروغ بھی دے، اور صبر اور استقامت بھی کرے۔ تو صبر اور استقامت اس لیے ہوتا ہے کہ اس راہ میں مشکلات ہوتی ہیں، لہذا اور ہمیشہ اللہ کی مدد اور نصرت پہ بھروسہ کرنا، طبیعت میں عاجزی رکھنی ہے۔ اللہ نے جو دے دیا توفیق اور آپ نے کر لیا، اس پر شکر ادا کریں، جو باقی رہتا ہے اللہ کے حضور عزم کریں کہ وہ مزید توفیق دے تاکہ اگلی سفر کو مکمل کروں۔ جو مسافر ہوتا، اچھا مسافر کی ایک مثال اور دیتا ہوں بیٹے۔ اچھا مسافر اپنی منزل کی طرف جا رہا ہے، تو جب گھر سے چلا تھا اور اب جب دیکھ رہا ہے اپنے سفر کی پوزیشن، تو کافی سارا سفر طے بھی تو کر کے آیا ہے نا، کافی سفر طے کر کے آیا ہے۔ تو اچھا مسافر کیا ہوتا ہے؟ جو سفر طے کر کے آیا اس کو نہیں دیکھتا، وہ دیکھتا ہے اب کتنا رہ گیا ہے، اس کو کیسے پر کرنا ہے، اس سفر کو کیسے طے کرنا ہے، اس کے لیے فریش کیسے ہونا ہے، تدبیر حفاظت کیسے کرنی ہے، کتنے ٹائم میں پہنچوں گا، وہ جو رہ گیا اس کی پلاننگ کرتا ہے اچھا مسافر۔ پچھلا جو کر کے آیا اس کو نہیں دیکھتا، اگر پچھلے کر لینے والا جو سفر کر لیا تھا اس کو دیکھے گا تو اترا جائے گا۔ مسافر کارکن کی مثال مسافر کی ہے، جو اس نے کام کر لیا اس کو دیکھے گا کارکن تو وہ اترائے گا، ممکن ہے اس کو فخر آ جائے، ممکن ہے اس کو اس کے اندر میں آ جائے کہ میں نے اتنا سفر کر لیا، ممکن ہے وہ اسی پر قناعت کر جائے، ممکن ہے آگے کے لیے ڈھیلا ہو جائے، اس کو غنیمت سمجھے میں نے کر لیا۔ تو پچھلے جو اچیو کر لیا اس کو دیکھنا کارکن کو نقصان دیتا ہے، اس کی نگاہ آگے رہنی چاہیے کہ اتنا میں نے اور طے کرنا ہے اور طے کرنا ہے اور تو اس اگلے حصے کو کارکن بھی دیکھتا ہے مگر وہ مثبت نگاہ سے دیکھتا ہے کہ میں نے سفر کرنا ہے، اور آپ کا ناقد اور دشمن بھی دیکھتا ہے مگر وہ منفی نگاہ سے دیکھتا ہے آپ کو ڈسکریج کرنے کے لیے۔ دو الگ نگاہیں ہیں بیٹا۔ جس نے سفر طے کرنا ہے وہ جو اگلا حصہ دیکھے گا یا خالی گلاس دیکھے گا، اس لیے کہ اس نے تو بھرنا ہے، وہ بھرنے کے عمل پہ لگا ہوا ہے، اس نے سفر مکمل کرنا ہے، وہ اس عمل پہ لگا ہوا ہے، وہ اس نگاہ سے دیکھتا ہے۔ اور آپ کا دشمن اور آپ کا ناقد دو طبقے ایسے ہیں
हर नाकिद दुश्मन नहीं होता बेटे। दुश्मन और नाकिद ये दो तबके ऐसे हैं, वो भी उस खाली गिलास को देखेंगे या अगला खाली सफर देखेंगे कितना पड़ा हुआ है, मगर वो आपको डिस्करेज करने के लिए देखेंगे, आपके जहनों में इंतशार पैदा करने के लिए देखेंगे, आपके दिलों को कमजोर करने के लिए देखेंगे। ये काम मुनाफिकीन करते थे आका अलैहिस्सलाम के जमाना में। सहाबा कराम की सफ़ों में दाखिल होकर तो जब कोई जिहाद का ऐलान होता तो वो कहते कि ये कोई जिहाद का माहौल है, अपनी ताकत भी देखें और कुफार की भी देखें, ये कोई जंग बनती है, कोई तनासुब भी नहीं है, वो तुम्हें खत्म कर देंगे, ये क्या जंग है, नबी तुम्हें मरवा रहे हैं। वो लोगों के सफ़ों में घुसकर जहनों में इंतशार पैदा करते थे, उनके अंदर बददिली पैदा करते थे, उनके दिलों को नीचे कमजोर करते थे, उनका जो फोकस है उसको खराब करते थे और उनको डिफोकस करते थे, उनके अंदर बाहमी बहस व तमीज और इख्तिलाफात पैदा करते थे नाजायज, ताकि उनकी तवज्जो हट जाए। तो ये काम करते थे और जो अल्लाह पाक की फिर आयात उतरती थी। ये एक ऐसा अमल है, ये इंसानी तबीयतें हैं। अब इंसानी तबीयतें हैं तो वो उस जमाने तो एतिकादी मुनाफिक होते थे ना, अब एतिकादी मुनाफिकीन नहीं है। अब वो अमली यानी सोच में, नजरिए में मुनाफिकों जैसी खसलतें बाज़ औक़ात होती हैं इंसानों में, बशर है ना, इंसान है, होती हैं कि वो इस तरह की बातें करता है जिससे लोगों में बददिली फैले और उसको समझ नहीं कि मेरी बात से बददिली फैल रही है, मगर यही काम। अब उसको ये भी नहीं पता कि नीयत से कर रहा है या नीयत नहीं है, बेवकूफ़ी से कर रहा है, मगर बददिली फैल रही है, लोगों के अज़्म और यकीन में कमी आ रही है, लोगों के ज़हनों में इंतशार पैदा हो रहा है, उनकी क़ुव्वत के अंदर कमी आ रही है, मुतज़लज़ल हो रहे हैं, गलत बहसें जन्म दे रही हैं। तो ये चीज़ें ईमान के मुनाफी हैं और दानिशमंदी के मुनाफी हैं। और कारकुन वो है बेटे जो इन चीज़ों पर ध्यान न रखे, सिर्फ अपनी मंजिल को देखे, अपनी आइडियालॉजी को देखे, अपने सफ़र पे निगाह रखे, उसकी तदबीर पे निगाह रखे और बढ़ता चला जाए। ये वतवासौ बिल हक़ वतवासौ बिस सब्र, ये माना है इसका, ईमान और अमल सालेह के बाद। तो ये बस अल्लाह पाक आपको बेटे इस्तिकामत दे, मदद और नुसरत दे और हमेशा इस्तिकामत के साथ आगे बढ़ते रहें और अल्लाह रसूल की बारगाह में बेटे आपकी काविशें कबूल हों, तौफीक़ात में हमेशा इजाफा हो और आपको अल्लाह पाक ज़ाहिरी और बातनी खैर से रखे, शिफा, सेहत, तंदुरुस्ती और सलामती से रखे, आफियत के साथ रखे। अल्लाह की मदद और नुसरत हमेशा अपना साहिबान बन के आपके सरों पर रहे और दुनिया में भी फरावानी नसीब हो और आखिरत की भी फरावानी नसीब हो। अपनी तमाम फैमिलीज़ को, अइज़ा कारब को, रफ़क़ा को, कारकुनान को और जुमला मुतअल्लिकीन को फिर मेरा सलाम और मेरी दुआएं और मेरा प्यार पहुँचा। शाबाश। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू।